دنیا بھر میں بہت سے لوگوں نے کل ماں کا دن منایا. ماں سے پیار تو سبھی کرتے ہیں, لیکن اس پیار کا اظہار ہم کیسے کرتے ہیں؟ پاکستان کی اگر بات کریں تو ہر 1 لاکھ میں سے اوسطاً 178 مائیں بچے کو جنم دینے کے دوران موت کے منہ میں چلی جاتی ہیں, کیونکہ ان ماؤں کی نہ صرف اپنی جسمانی صحت اس قابل نہیں ہوتی کہ وہ ایک نئی جان کو اس دنیا میں لا سکیں, بلکہ انہیں صحت کی اکثر وہ سہولتیں بھی بر وقت نہیں ملتیں جو ان کی جان بچا سکیں. کم عمری کی شادی بھی لڑکیوں کی خراب صحت, ان پر تشدد اور ان کی موت کی بڑی وجوہات میں سے ایک ہے. ماں سے محبت کا اظہار ضرور کریں, ہر روز کریں, جیسے چاہیں کریں, لیکن ماں سے محبت کچھ ادھوری نہیں اگر عورت کے لیے دل میں احساس نہیں, ننی بچیوں کے مستقبل کی فکر نہیں. کیا خیال ہے آپ کا؟ ہم آپ کی رائے ضرور جاننا چاہیں گے اس موضوع پہ. اس کے لیے آئیے facebook.com/voaurdu کے پیج پہ اور ہمیں اپنی فیڈ بیک دیجیے, ہمارے ساتھ بات کیجیے. پروگرام کے بارے میں بھی آپ ہمیں اپنی فیڈ بیک دے سکتے ہیں اور شو میں شامل رپورٹس بھی دوبارہ دیکھ سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ urduvoa.com پر.